अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक बहुत सेंसिटिव टॉपिक है, कर्ज़ की अदायगी का शरई मसला। जैसा कि हम सब जानते हैं कि रमज़ानुल मुबारक का आगाज़ हो चुका हुआ है, तो रमज़ानुल मुबारक में अल्लाह पाक नेकियों को 700 गुना तक बढ़ा देता है। तो हमने अपने जो भी मामलात करने होते हैं हम इस महीने में करते हैं, तो हमारी नेकियों को अल्लाह पाक इंशाअल्लाह 700 गुना तक बढ़ा देगा। तो अगर हमने किसी से कर्ज़ लिया हुआ है तो हम उस कर्ज़ को भी अगर इस महीने में लौटाएंगे अल्लाह की रज़ा के लिए, तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक हमें बहुत ज़्यादा अजर देगा। अब जो कर्ज़ की अदायगी है वो दो तरह से इंसान कर्ज़ किसी का वापस नहीं करता। या तो किसी उज़र की वजह से कर्ज़ा वापस नहीं कर सकता कि उस शख्स ने कर्ज़ा लिया था, बाद में उस शख्स के माली हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए और उस शख्स से जिससे उसने कर्ज़ा लिया था उसको वो शख्स वापस ना कर सका। दूसरा ये होता है कि वो बग़ैर उज़र के जानबूझकर उसने किसी शख्स का कर्ज़ा वापस नहीं किया, लेकिन अब उस शख्स को एहसास हो रहा है कि मुझे कर्ज़ा वापस करना है, वो अल्लाह से डर गया है, तो अब उसने कर्ज़ा वापस करने का ठान लिया। तो अगर तो कुछ ही अरसा गुज़रा है, 1 साल, 1.5 साल, 2 साल, और उस शख्स को एहसास हो गया है और वो कर्ज़ा वापस करना चाहता है, तो इस दौरान में जो करेंसी है वो डीवैल्यू नहीं हुई। लेकिन अगर किसी शख्स का कर्ज़ पुराना है तो अब उसका वो पैसा डीवैल्यू हो चुका है। अब जिस कीमत को उसने आज से 5 साल, 7 साल, 10 साल, 20 साल, 50 साल पहले किसी से कर्ज़ लिया था, वो उसी कीमत को वापस नहीं करेगा, बल्कि आज के वक़्त के हिसाब से वो उस शख्स को कर्ज़ा वापस करेगा। मिसाल के तौर पर अगर किसी शख्स ने दूसरे से 10 लाख रुपया आज से 12 साल या 15 साल पहले लिया था, तो वो आज इतने साल के बाद उसको 10 लाख वापस नहीं करेगा, बल्कि मौजूदा रकम के हिसाब से उसका मेयार बनाएगा, उसकी वैल्यू बनाएगा। हो सकता है वो 10 लाख की बजाय उसे 15 लाख वापस करना पड़े या 20 लाख वापस करना पड़े। अब जो पहले वक़्त में हुआ करता था, जो कर्ज़ देने का या मामलात करने का बेहतरीन तरीका था, वो बराह रास्त बादला या बार्टर सिस्टम हुआ करता था, जिसमें गंदम के बदले चावल लिए जाते थे, चावल के बदले दूध लिया जाता था, दूध के बदले कपास ली जाती थी, अशिया के बदले अशिया का तबादला किया जाता था, जिसमें दोनों ही चीज़ें डीवैल्यू नहीं होती थीं। वो शख्स जितने अरसे के बाद जो मुद्दत उनकी आपस में फ़िक्स होती थी वो उधार वापस करता था, तो वो 1 किलो चावल 1 किलो ही रहते थे। इसी तरह सोने और चांदी पर भी अगर उधार लिया जाता तो वो भी डीवैल्यू ना होता, क्योंकि सोने के अगर 5 सिक्के लिए जाते और 2 साल बाद वापस किए जाते तो वो 5 के 5 सिक्के ही वापस कर दिए जाते, तो उस दौरान में जो वैल्यू एडजस्टमेंट थी वो हो जाया करती थी। लेकिन जब से करेंसी नोट पे हमने उधार लेन देन या कर्ज़ का मामला शुरू किया तो ये रकम डीवैल्यू हो जाती है। पहले वक़्त में तो डीवैल्यूएशन काफ़ी अरसे के बाद हुआ करती थी, लेकिन आज के वक़्त में तो एक दिन में 2, 4 या 6 दफ़ा भी करेंसी डीवैल्यू हो जाती है। मिसाल के तौर पर अगर 2 लाख रुपया उधार किसी शख्स ने 5 साल बाद वापस करना है, तो हो सकता है कि वो अब 5 साल के बाद 1.5 लाख रह गया हो सकता है 1 लाख रह गया हो सकता है वो 70,000 ही रह गया हो। तो वो आज के वक़्त के हिसाब से रकम लगा के वो रकम वापस की जाएगी। हो सकता है उस 2 लाख का उसको 4 लाख वापस करना पड़े, 4.5 करना पड़े या 5 करना पड़े। इसमें ये हदबंदी नहीं आएगी कि मैंने तुमसे 2 लाख लिया था और मैं 5 साल बाद कहूँ मैं तुम्हें 2 लाख ही दूंगा, क्योंकि उस दौरान में पैसा डीवैल्यू हुआ। उधार देने का बेहतरीन तरीका ये है कि उधार को हमेशा इंटरनेशनल करेंसी पे दिया जाए। इंटरनेशनल करेंसी डॉलर है, आप किसी को उधार देना है तो डॉलर पर दें, और जब वापस करने लगें तो उसको उतने डॉलर दे दें, तो वो जो दरमियान में डीवैल्यूएशन वाली एडजस्टमेंट है वो पूरी हो जाएगी। इसी तरह या अगर किसी को उधार देना है तो सोने का रेट लगवाएं, सोने का रेट लगवा कर उसको पैसा उधार दें, लेकिन उसे ये बोलें कि ये मैंने तुम्हें पैसे नहीं दिए, मैंने तुम्हें सोना दिया है। मिसाल के तौर पर अगर किसी शख्स को आपने 5 लाख रुपया देना है, आज के रेट के हिसाब से 4 तोला सोना बनेगा। याद रखिए आज के रेट के हिसाब से
یہ جو بات ہو رہی ہے یہ 14/4/2022 کو ہو رہی ہے، تو 4 تولہ سونا بنے گا، آپ اس کو وہ 4 تولہ سونا دیں، یا آپ اس کو مالیت دیتے ہوئے، رقم دیتے ہوئے یہ بولیں یہ میں تمہیں پیسے نہیں دے رہا، یہ میں تمہیں 4 تولہ سونا ہی دے رہا ہوں، واپس میں تم سے یہ پیسے نہیں لوں گا، تم جب واپس کرو گے ادھار تو تم مجھے 4 تولہ سونا لے کے دو گے۔ تو پھر جب وہ واپسی کرے گا یا آپ کسی شخص کو واپس قرض کرو گے تو آپ اس کو 4 تولہ سونا ہی لے کے دو گے۔ اس وقت میں اگر سونے کی قیمت بڑھ چکی ہے تو وہ جو درمیان میں ڈی ویلیویشن والا معاملہ ہے وہ سونا کور کر جائے گا۔ اسی طرح اگر کسی شخص نے پرانا قرضہ واپس کرنا ہے اور دوسرا بندہ اس کو یہ بولتا ہے کہ تم نے مجھے جو پیسے دینے ہیں وہ تم مجھے آج کے ریٹ کے حساب سے دو گے، کیونکہ جب میں نے تمہیں دیا تھا تب پیسے کی ویلیو اور تھی اور آج پیسے کی ویلیو کم ہو گئی ہے، تو یہ مانگنا اس شخص کا مکمل حق ہے اور جائز طریقہ بھی یہی ہے۔ ہم اس میں دوسرے شخص کو یہ بالکل بھی نہیں کہیں گے کہ یہ تو تم سود کھا رہے ہو، تم تو زیادہ پیسے کھا رہے ہو، تم حرام کھا رہے ہو، کیونکہ اگر وہ شخص اپنے جائز رقم پہ زیادہ پیسے مانگ رہا ہے جو کہ اس کی منی ویلیو ڈی ویلیو ہو چکی ہے، تو ہم نے بھی اس کے پیسے اتنا عرصہ دبا کے رکھے ہوئے تھے، ہمیں بھی شرم آنی چاہیے۔ صحیح بخاری اور مسلم کی متفق حدیث ہے کہ قرض دار کا جنازہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے لایا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پڑھنے سے صاف انکار کر دیا۔ پھر ایک صحابی نے گارنٹی لی کہ میں اس شخص کا قرضہ اتارتا ہوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کا جنازہ پڑھایا۔ اسی طرح صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ شہید کا ہر گناہ معاف ہو جاتا ہے، وہ ہر طرح سے بخشایا ہوتا ہے، لیکن قرض اس کا بھی معاف نہیں ہوتا۔ یہ اس لیے معاف نہیں ہوتا کیونکہ یہ حقوق العباد کا معاملہ ہے۔ حقوق اللہ تو اللہ پاک معاف فرما دے گا انشاءاللہ، لیکن حقوق العباد کو ہمیں لوگوں سے ہی معاف کروانا ہوگا۔ اسی طرح صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث ہے کہ ایک شخص نے دوسرے شخص کو اپنے پاس مزدوری کے لیے رکھا، تو جب اس شخص نے مزدوری کی تو مزدوری لیے بغیر کسی عذر کی وجہ سے وہ شخص چلا گیا اور دوسرا شخص اس کو اس کی مزدوری نہ دے سکا۔ کئی سال گزرنے کے بعد وہ شخص واپس آیا تو دوسرے شخص کو ڈرا کر بولا کہ تمہیں رب کا خوف دلاتا ہوں، تم میرا جو اجرت تمہارے پاس ادھار بنتی ہے، میرا قرض ہے، مجھے دو۔ تو دوسرے شخص نے اس کو کئی ہزار گنا زیادہ دینے کی کوشش کی، جس میں کئی سو بھیڑ بکریاں اور بہت سا مال تھا۔ تو اس شخص نے بولا کہ میں تم سے زیادتی کیوں کروں، تم میری وہی جو اجرت تم سے میری طے تھی، وہ 1 کلو یا 2 کلو چاول، تم مجھے وہ دے دو۔ تو دوسرے شخص نے کہا کہ جب تم اجرت لیے بغیر چلے گئے تو انہی چاول کو میں نے زمین میں کاشت کیا، اللہ پاک نے اس میں برکت ڈالی، اس برکت سے میں نے یہ تمام بھیڑ بکریاں اور یہ سارا مال اکٹھا کیا، تو یہ بیسیکلی تمہارا ہی ہے اور یہ تم لے جاؤ۔ اس کو سپورٹیو یہی حدیث ہے جو ہم لوگ بچپن میں بھی پڑھتے ہیں کہ 3 لوگ ایک غار میں پھنس گئے تھے، ان کے سامنے پتھر گر گیا تھا، تو انہوں نے پھر اپنے اپنے نیک کام اللہ پاک کو سامنے رکھ کے سفارش کی تھی کہ اے اللہ میں نے یہ نیک کام کیا تھا اور یہ کیا تھا، تو ہمیں اس عذاب سے جان چھڑوا۔ تو یہ والا شخص بھی ان 3 میں سے ایک شخص ہے جس نے پھر یہ بولا تھا اللہ پاک میں نے وہ تمام مال تیری رضا کے لیے اس شخص کو دے دیا تھا، تو اس مشکل سے ہماری جان چھڑوا۔ تو اس لیے لاسٹ میں ہم یہی چیز دیکھیں گے کہ قرض دینے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ قرض کو یا تو ڈالر میں دیا جائے یا سونے کے سکوں میں دیا جائے۔ کرنسی نوٹ میں کسی کو قرض بالکل ادھار نہ دو، یا اگر ادھار دینا ہے تو پھر اتنا بڑا حوصلہ رکھو کہ جب اسے واپس کرو اور وہ شخص اگر موجودہ قیمت کے حساب سے تقاضا کرے تو پھر اس کو دینا لازمی ہوگا، اور اگر نہ دیا جائے گا تو پھر دیندار کہلائے گا۔ اور جیسا کہ ہم نے صحیح مسلم اور بخاری سے یہ چیز بھی دیکھ لی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے کہ قرض دار کا جنازہ نہیں ہوگا، تو پھر اس شخص کو اس کا مطالبہ پورا کر کے دینا ہوگا۔ لیکن اگر ڈالر یا سونے میں ہم نے کسی کو قرض لیا ہوگا تو واپس کر دیں گے، تو وہ جتنی درمیان میں ڈی ویلیویشن ہوگی وہ پوری ہو جائے گی۔ مجھے امید ہے انشاءاللہ کہ ہمیں یہ والا ٹاپک سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر اس میں کوئی مسئلہ مسائل ہوگا تو ہم انشاءاللہ اس پر مزید ویڈیو بنا لیں گے، اور نیکسٹ لیکچر جو ہے ہم جو اپلوڈ کریں گے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، جس میں ہم دیکھیں گے
کہ کرنسی نوٹ یا سونا چاندی یا بارٹر سسٹم یہ سارا کچھ کس طرح سے کچھ ختم ہو گیا، کچھ رائج ہو گیا، اور اس کی جدید شکل کیا ہے، یہ کس طرح سے شروع ہوا تھا. تو وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ٹاپک ہے جو ہمیں سمجھنا بہت ضروری ہے. وہ انشاءاللہ جلدی اپلوڈ ہو جائے گا. السلام علیکم.